मतीउल्लाह साहब, मुझे तो याद है आपको भी एक दफ़ा लापता किया गया था, फिर आपने सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होना था। इस केस के अंदर ये जो फैज़ाबाद धरना केस है, इसके अंदर जो एक दरख्वास्त गुजार हैं शेख रशीद साहब, वो भी लापता हैं। मीडिया पर जो कभी पेशगोइयों का पिटारा और सियासी चुटकुलों की मशीन थे, अब वो कहीं 7 पर्दों में छुप गए हैं। बात हो रही है रुपोश साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की। लेकिन हर वक्त जी डील हो गई है, नहीं हो रही, हो गई है, मतलब हर वक्त हम वो क्या कहते हैं, वो सुई का जो सुराख है उसमें से फरिश्ता गुजारने की कोशिश कर रहे होते हैं, जिस तरह बगदाद में हुआ था। जिनके हाजिर सर्विस के चार्टे हैं उनका तो चलें कह सकते हैं कि उनके साथ खड़ा है, बेशक वो फिर किसी को कत्ल करें, मार्शल लॉ लगाएं जो, लेकिन जिनका करना चाहता था एहतसाब उससे भी पीछे हट गया नवाज। तो क्या कल जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये समाअत होती है तो क्या सुप्रीम कोर्ट को ये नहीं पूछना चाहिए कि जी एक दरख्वास्त गुजार है वो हैं का? क्या ख्याल है आपका? तो क्या आपके पास क्या टेक है इसका? का सब गुजारिश है, एक बड़ी पुरानी कहावत है, जब तक सादा, बेवकूफ और लालची लोग जिंदा, ठग भूखे नहीं मर सकते। यकीनन ये एक तो बड़ी करानी है। अभी आप जिस इंजेक्शन का बात कर रहे थे, 62 लोग, पेट्रोल की स्मगलिंग होती है रानी, 62 लोग, डॉलर की स्मगलिंग होती है 62 लोग, ताकतवर लोग। क्या हुकूमतों से ताकतवर आज तक पकड़े कितने गए और कितनों को सजाएं हुई? जब से पाकिस्तान बना है, हर बड़े हादसे के बाद इसके पीछे 62 लोग हैं। शुगर माफिया इसके पीछे 62 लोग हैं, घी माफिया। तो ये जब तक 62 लोग और आम शहरियों के लिए कानून एक ना होगा, ना मुल्क में अमन होगा, ना तरक्की होगा। झूठ जितना मर्जी बुलवाता रहे, पैसे खूब लग रहे हैं। नहीं बड़ी साहब, मैं अगर आपने ये बात की है ना, मैं इसका जवाब दे के दोबारा सवाल पे आता हूँ। इस वक्त सिविलियन गवर्नमेंट में शायद पीएम से भी ज़्यादा पावरफुल आदमी तो वज़ीर दाखिला होता है, वही होता है ना। उसे कहीं असी तरह गायब कर देंगे, इनडायरेक्टली उन्होंने यही कहा गया ना, जनाब आपको गायब कर देंगे। नहीं, डायरेक्ट कहा, तो फिर हुकूमत का दी है। उन्होंने ये लफ्ज कहा कि शेख रशीद का हाल नहीं देखा, शेख रशीद गायब है ना, जबरी गुमशुदा है। तो एक सिटिंग मिनिस्टर को कहा जाता है कि जी आप गायब हो जाएंगे। जिस मुल्क में ये हाल हो कि उसे एक्स इंटीरियर मिनिस्टर ये कहे। और दूसरी बात, ये खबरें बकायदा पैसे दे के चलवाई जा रही हैं कि तरीके इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट से डील हो रही है। इस डील का कोई वजूद नहीं। इमरान खान ने जेल में एक ही कहा, साफ शफाफ इलेक्शन कराएं, डील किस बात पे करूं? कुछ लोगों का ख्याल होगा हमें एनआरओ दे दे, हमारे केस ना खुले, फलाना खुले। अभी तक अगर इलेक्शन होते हैं और तमाम सियासी जमातों को तो तरीके इंसाफ, वरना नून लीग के लीडरों के मुताबिक हुकूमत मिल चुकी है। उसका ऐलान जनवरी में हो या फरवरी में, मुझे नहीं पता। देखिए, जितनी को हुकूमत काकड़ साहब की है ना, इतनी को उन्हें भी मिल जाएगी, ले लें, वो भी ले लें। लेकिन ऑलरेडी है होना, जनवरी में कर दे, फरवरी में। फवाद साहब वहाँ बैठे हुए हैं, भले वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे। आज चीमा साहब बैठे हैं, वो उनके सारे बंदे बैठे हुए हैं, उनसे मुलाकात मुबैना तौर पर। डील की खबरें जान के प्लांट की जा रही हैं। कल जब अटक जेल से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन निकले, इंतजामियों का था कि एक झलक इसकी अगर मीडिया में चल गई तो आप सब सस्पेंड हैं। एक अक्स चला है, उससे सर पकड़ के सुबह के बैठे हुए हैं। वो ये खां की ये जो गाड़ियां निकली थी यहाँ, उससे परेशान है और एक आला अफसर की सरजनिश की गई है। तो जब वो बंदा पब्लिक में आएगा तो तुम्हारे तो पल्ले कुछ नहीं रहेगा। ये किसी ने वीडियो बना के सोशल मीडिया पे फेंक दी होगी। ये तो काजी साहब, उसमें अक्स नजर आ रहा है, पूरा तरीके इंसाफ का चेयरमैन ही नजर आ रहा, जो उसके अक्स से खौफजदा है। अगर वो बाहर आता है और सियासी उसे इतनी की लेवल प्लेइंग मिलती है, अच्छा, कि वो अपने कैंडिडेटों को कहे भाई आप इलेक्शन लड़ो। उनके जो वकील हैं या जो जिन लोगों को उन तक रसाई है, वो कह रहे हैं भाई कोई डील शील नहीं है, आप जो है वो। मैं कह रहा हूं डील का तासुर पैसे दे के फैलाई जा रही है। डील जहां भी होनी है हो चुकी है। अगर वो किसी और के साथ हो चुकी है बज़ाहिर लंदन से डायरेक्ट फ्लाइट कोई नहीं आती पाकिस्तान, खुसूसन लाहौर, लेकिन टेलीफोन डायरेक्ट आते हैं और रकीब वो भी डायरेक्ट मिलते हैं।
میری اپنی انفارمیشن کے مطابق آج 27 ستمبر 7:53 پر عمران خان سے کوئی ڈیل نہیں ہوئی، جو اس کا عکس نہیں دیکھ سکتے، ڈیل ہو بھی نہیں سکتی، اسے وزیر اعظم کیسے دیکھیں؟ دیکھو یار وہ تو پتہ چل کتنے مقبول لیڈر جس کا مختلف سروے کہتا ہے 70% مقبولیت ہے، اور شریف ایک 70 سال کا بندہ محض ایک کٹ پتلی اقتدار کے لیے ایسی ذلت کو کیوں قبول کر رہا ہے؟ ایسی ذلت سے بہتر ہے کہ ملک سے باہر رہے، اپنی آرام سے زندگی گزارے اپنے گرینڈ چلڈرن کے ساتھ. یا تو یہ ہوتا کہ نواز شریف تمام لوٹی دولت واپس کرنے کے لیے پاکستان آ رہا ہوتا کہ عوام کی نظر میں سرخرو ہو جاؤں، آخری عمر میں معافی مانگ لوں اپنے گناہوں کی، عوام سے بھی معافی مانگ لوں. یا تو سارے فلیٹ، ساری جائیدادیں، سارا کاروبار بیچ کے پیسہ ساتھ لا رہا ہوتا، پھر انڈرسٹینڈیبل تھا کہ واپس آنا چاہتا ہے، معافی مانگنا چاہتا ہے، اقتدار میں آ کے اپنی غلطیاں درست کرنا چاہتا ہے. ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے، وہ تو ایک ٹیڑھی پائی بھی کسی کو نہیں دے گا واپس. تو پھر کیوں یہ ذلت امیز اقتدار اسے کیوں چاہیے؟ یہ سوال ہے جو کسی بھی پٹواری کو اگر اس کا جواب پتا ہے تو پلیز وہ بھی کمنٹ کر دیں سروے کے رزلٹ کے ساتھ ساتھ. عامر فاروق اور قاضی کی آنیوں جانیوں سے پہلے آپ ذرا صورتحال دیکھ لیں. برنٹ کی قیمت $97 پہنچ چکی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ڈالر جو 15-20 روپے نیچے آیا ہے اس کا کوئی فائدہ پاکستانی عوام کو نہیں ہوگا. دعا کریں کہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں نیچے آ جائیں، ورنہ مہنگائی مزید اوپر جائے گی، کیونکہ ڈالر کو بھی زبردستی روکا ہوا ہے. اس نے اوپر جانا ہے اور ایسا شوٹ کرنا ہے کہ پھر یہ 350 اور 400 کے درمیان رکے گا جا کے، کیونکہ پاکستان کی نہ ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، نہ ترسیلات زر بڑھ رہی ہیں، نہ ٹورزم بڑھ رہا ہے، نہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بڑھ رہی ہیں. تو جب ان چاروں میں سے کچھ بھی نہیں ہو رہا تو پھر ڈالر کو روکنا صرف ڈنڈے سے یہ تباہ کن ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ ناکام ہوگا، کیونکہ اسحاق ڈار نے بھی روکا تھا اور اس کے بعد کیا تباہی آئی ہے ہم سب نے دیکھا ہے. دعا کریں کہ عالمی منڈی میں ہی ہر چیز کی قیمت نیچے آ جائے تو عوام کو کچھ رعایت ملے، ورنہ آگے تباہی ہے عوام کے لیے. دیکھیں ڈیفینیٹلی شیخ رشید ذاتی طور پہ تو شاید اس درخواست میں پیش نہیں ہوں گے، ان کی طرف سے کوئی وکیل ہوں گے، اور وکیل ڈیفینیٹلی یہ پوائنٹ آؤٹ کر سکتا ہے کہ جی ان کے پاس کوئی انسٹرکشنز نہیں ہیں، کیونکہ ان کے جو کلائنٹ ہیں شیخ رشید وہ لاپتہ ہیں، ان کو لوکیٹ نہیں کیا جا رہا. تو پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا سپریم کورٹ اس معاملے میں جو ہے وہ انٹرفیئر کرے گی، کیونکہ اگر شیخ رشید کے لاپتہ ہونے کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اگر معاملہ اٹھایا گیا ہے تو کیا سپریم کورٹ مداخلت کرے گی یا نہیں. مگر زیادہ اہم بات یہ ہے کہ جو درخواستیں انٹیلیجنس بیورو اور پیمرا کی طرف سے واپس لی گئی ہیں، تو اب دیکھنا یہ ہے جو وزارت دفاع کی یا ISI کی جو مین درخواست ہے اس کے اوپر کیا اٹارنی جنرل کوئی پوزیشن لیں گے، اور کل ہی کمرہ عدالت میں ہی کوئی پوزیشن لیں گے. مگر کیوں یہ درخواستیں واپس لی گئی ہیں؟ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ میرے خیال میں یہ وہ سویلین ادارے نے واپس لی ہے نا. جی ہاں، میرے خیال میں یہ وہ ادارے ہیں کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کے حوالے سے ہدایات سپریم کورٹ نے دی ہیں ان میں کوئی ایسی آبزرویشن یا ریمارکس نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی ایسی ہدایت ہے کہ جس پہ وہ عمل درآمد کرنے میں ان کو کوئی مشکل ہے. جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ وزارت دفاع کا ہے، یا انٹیلیجنس بیورو ISI یا ملٹری انٹیلیجنس کے حوالے سے ہے. اب تو صرف ISI اور MI کے حوالے سے رہ گئے ہیں، کیونکہ IB تو وڈرا کرنے کے لیے استدعا کر دی ہے. ان کو بھی ابھی معلوم نہیں ہے کہ کیا سپریم کورٹ اجازت دیتی ہے وڈرا کرنے کی کہ یا نہیں. یہ بھی فیصلہ کل سپریم کورٹ نے ہی کرنا ہے. تو جو اہم معاملہ ہے وزارت دفاع کا، اور اٹارنی جنرل نے اب یہ بتانا ہے کہ کیا وہ وزارت دفاع کی درخواست بھی واپس کریں گے، کیونکہ جو نقطے اٹھائے گئے ہیں وزارت دفاع کی درخواست میں خاص طور پہ مورال کے حوالے سے، فوج کے مورال کے حوالے سے وہ نقطے، اور پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ افواج پاکستان جو ہیں وہ سیاسی انجینئرنگ کرتی ہیں اور اپنی پسند کی ان کی کوئی سیاسی جماعتیں ہیں. تو ڈیفینیٹلی اس کو اگر وہ واپس لیں گے تو اس کا مطلب ہے وہ سپریم کورٹ کا جو فیض آباد دھرنے کا فیصلہ ہے اس میں یہ جو بڑی سخت آبزرویشن دی گئی ہیں اس کو افواج پاکستان نے، وزارت دفاع نے تسلیم کیا ہے کہ ایسا ضرور ہے، اور پھر ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ہوگا. اس کے اوپر پھر عمل درآمد بھی کرنا. اچھا، یہ بات بڑی دلچسپ آپ نے کی ہے.